السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بالآخر جی ہم مری پہنچنے میں کامیاب ہو گئے. اب یہ مری اوپر ہم جا رہے ہیں جی. تو وہ پہلے لگے ہوئے ہیں شیشے, ہوں شیشے شیشے کہنے لگے. مری روڈ ہم پہنچ آئے جی. مری یہ 34 کلومیٹر ہے جی مری, یہاں ٹول پلازا سے. ٹول پلازا ہم نے کراس کر لیا, اب مری جو ہے نا پراپر مری کی طرف ہم جا رہے ہیں. تو موٹر وے تو نہیں گیا کہ باہر باہر؟ اچھا یہ دیکھیے, یہ ہے جس مال کر آخری چھوٹا بانڈا ہونڈے پہ جناب چھوکرو باہر نکلو ہوئے ہو, ایک شیشہ لگا کھڑے بھی. بتیس کلو میٹر ہے جی پراپر بری. ہم مری کی حدود میں داخل ہو چکے ہیں, سامنے آپ کو پہاڑ نظر آ رہے ہیں. یہ روڈ ہے جی, روڈ کے اوپر ہم جا رہے ہیں. تھوڑا سا ہم آپ کو روڈ دکھائیں گے, اس کے بعد پھر ہم چلے جائیں گے مری. یہ نیچے کھائی بھی ہے, ایسے ایسے یہ ککڑی میں جہاں پہ مرغیاں. اردو سرائے کی مکس ولاگ. پاپو جی ہوٹل اینڈ ریسٹورینٹ کا بورڈ لگا ہوا ہے یہاں پہ. یہ مری سے پہلے یہ بورڈ ہے جی. کرلوٹ آخد جی اپنی لائن چ رہو, اپنے اوقات چ رہو. پہچان مار بڑی بات ہے جی, یہاں سے لوٹ مار کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. وہ ہم نیچے اتر رہے ہیں, یہ نیچے جاتی ہے روڈ. او سامنے ہمارا شیر اٹھ گیا جی سو کے, زریز حسن خان. یہ دیکھیں جی یہ کٹ آ گیا جی, کٹ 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 کٹ. او جی اچھا جی, دیکھو جی جی ہاں ایف ایکس اتنا چل جائیں سارے. یہ ہوٹلز ہیں. اچھا برائٹ اسٹار ایجوکیشن سسٹم. یہ دیکھیں جی اونچے اونچے پہاڑ, اس پہ گھر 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 گھر. چتر ویلی ہاؤس. اچھا یہ بھی نام ہوتے ہیں پھر. یہ جی مرغیاں بیچاری جا رہی ہیں انسانوں کی بھوک مٹانے کے لیے. اس بندے کا پیٹ دیکھو. آئی اچھا یہ ہے چھتر ایڈونچر. یہ کیا ہوتا ہے دیکھو پرو, آگے بریک لگا دی روڈ کے اوپر. ہاں ویگو ڈالا جڑا چک کے لے جاندے پارک ہے کوئی. اچھا ہم پارک سے آگے چلے گئے, کالا ڈالا آگے آ گیا تھا ہمارے. یہ ہے جی چتر پارک نرسری منو ابشار. یہ سامنے بلڈنگ لیمن سوڈا نشے کی لت سے چھٹکارا. یہ دیکھیں جی یہ کیا چیز ہے. آغاز حدود پنجاب ہائی وے بھائی سمیر ماڑی. یہ ہوٹل ہے جی دیکھیں کتنی پیاری جگہ پہ ہوٹل.
ٹھیک ہے جی. اب ہوٹل ہیں رہائش کے لیے, یہاں لوگ رہتے ہیں, کرایہ پہ مکان لے کے تو اس طرح لوگ رہتے ہیں. تنگ ہوتی جا رہی ہے روڈ, اسپیڈ بڑھتی جا رہی ہے. ٹوٹل پارک ادھر بھی ہے بھائی, گڈا بھائی. اللہ حافظ, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.